خوشیاں پیسوں سے نہیں نصیب سے ملتی ہیں. اکثر سستے لوگ ہمیں زندگی کے مہنگے سبق دے جاتے ہیں. اچھے تو سبھی ہوتے ہیں, بس پہچان برے وقت میں ہوتی ہے. انسان کے غرور کی اوقات بس اتنی سی ہے کہ نہ تو پہلی بار خود نہا سکتا ہے اور نہ ہی آخری بار.